سر ایس سے لے خان صاحب نے کیا ہے سارے ایم پی ایم این ایز نو ایم پی نو فون کرو کرنا اور وہ کر لینا جی اور پہنچن بندے لے کے پہنچن انہوں نے کال کہہ دیو میرے والوں جڑا نہیں پہنچا میں کوئی ٹکٹ نہیں دینا میں ہن خان نال ڈائریکٹلی گل کہی ہے